पाकिस्तान में 5G इंटरनेट सर्विस के लिए लाइसेंस की नीलामी का अमल मुकम्मल। वफाकी वज़ीर IT शिजा फातिमा के मुताबिक 600 मेगाहर्ट्ज स्पेक्ट्रम की नीलामी की गई। नीलामी से मजमूई तौर पर 50 करोड़ 70 लाख डॉलर्स मिले। वज़ीर आज़म की हिदायत थी शफाफियत यकीनी बनाई जाए। ऑक्शन के तमाम अमल को बराह रास्त दिखाया गया। चेयरमैन PTA ने कहा 595 में से 480 मेगाहर्ट्ज फरोख्त हो गए। 2600 मेगाहर्ट्ज में 19 लॉट्स थे जो सारे फरोख्त हो गए। जोन ने टोटल 110 मेगाहर्ट्ज स्पेक्ट्रम उठाया। यूफो ने 180 और जैज ने 190 मेगाहर्ट्ज खरीदे। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा हमारा मकसद तेज़ रफ्तार और मयारी इंटरनेट फराहम करना है। ईरान पर हमलों के बाद की सूरत हाल इमर्ज हुई और फिर जो ये कॉन्फ्लिक्ट खित्ते के दीगर ममालिक में फैला, इसकी वजह से पूरी दुनिया परेशान है। जब से ये तनाज़ा शुरू हुआ है, पाकिस्तान ने भरपूर कोशिश की है कि इसका सफारती तौर पे जो हल निकल सकता है उस पे बात की जाए। मामला ये है कि जब बैनुल अक़वामी मामलात हों तो जो मौक़िफ़ हमारे मीडिया के ज़रिए से जा रहा होता है या सोशल मीडिया के ज़रिए से जा रहा होता है, उसमें भी हमें एहतियात का दामन थामना होता है। पाकिस्तान एक रिस्पॉन्सिबल स्टेट है और पाकिस्तान एक न्यूक्लियर स्टेट है। आर्टिकल 19 कहता है कि हर शहरी को फ्रीडम ऑफ स्पीच, इजहार आज़ादी राय का हक़ है। पाकिस्तान एक एटमी ताकत और दिफाई स्टेट है। खित्ते में पाकिस्तान का कलीदी किरदार है। पाकिस्तान की खारिजा पॉलिसी से मुतालिक बहस से इज्तनाब किया जाए। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ की अता तारड़ और तलाल चौधरी के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा मौजूदा सूरत हाल के बायस पूरी दुनिया गहरी तशवीश में मुब्तला है। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल से मुतालिक इज़हार राय में इख्तियार करें। आर्टिकल 19 कहता है हर शहरी को आज़ादी इज़हार राय का हक़ है, लेकिन कुछ पाबंदियां भी हैं। रेड लाइन क्रॉस होगी तो कानून हरकत में आएगा। अता तारड़ ने कहा ज्यादा व्यूज लेने के चक्कर में भेड़ चाल चली जा रही है। व्यूज के लिए सनसनी फैलाना मुल्क की खिदमत नहीं। मुस्लिम ममालिक समझते हैं शायद ये रियासत की पॉलिसी है। खारिजा पॉलिसी को मकामी सियासत की नजर न करें। कौमी असम्बली में ईरान में मुकीम पाकिस्तानी शहरियों बिलखुसूस तालिब इल्मों के तहफ़्फ़ुज़ और बहबूद से मुतालिक तवज्जो दिलाओ नोटिस। तारिक फजल चौधरी ने कहा कि ईरान की सूरत हाल बहुत तशवीशनाक है। पाकिस्तानी सफारतखाना अपने शहरियों को मुकम्मल मुआवनत फराहम कर रहा है। 2000 से ज़ायद तलबा को ईरान से बाहिफाजत निकाल लिया गया। 3 बॉर्डर्स पर पाकिस्तानी शहरियों को सहूलत दी गई। किसी किस्म का कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। शाज़िया मरी ने कहा कि हुकूमत तलबा को ज़्यादा से ज़्यादा सहूलतें फराहम करे। ईरान में एक रूहानी पेशवा शहीद हुआ। हम खामोश बैठे हैं। खित्ता जंग की तरफ जा रहा है, लेकिन ये पार्लियामेंट कुछ नहीं कर रही। अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा इस पार्लियामेंट ने अभी तक ईरान पर जारियत की मजम्मत नहीं की। पेट्रोल पर अपोजिशन बोलना चाहती है, लेकिन इजलास मुलतवी कर दिया जाता है। ये हुकूमत इन हालात में पाकिस्तान नहीं चला सकती। अमरीकी सदर के जंग खत्म करने के ऐलान के मुस्बत असरात। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में कमी। बरतानवी खाम तेल की कीमत $91 फी बैरल तक पहुंच गई। दौरान ट्रेडिंग अमरीकी खाम तेल की कीमत भी $86 फी बैरल हो गई। गुज़श्ता रोज़ दौरान कारोबार खाम तेल की कीमत $119 फी बैरल से तजावुज़ कर गई थी। स्टॉक एक्सचेंज में जबरदस्त तेजी। 100 इंडेक्स में 9,696 पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,56,177 पर बंद। स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी पर ट्रेडिंग। 1 घंटे के लिए रोकना भी पड़ी। एशियाई स्टॉक मार्केट्स में भी तेजी। जापान के निक्के इंडेक्स 225 में 1.51% इजाफा रिकॉर्ड। खबर एजेंसी के मुताबिक जनूबी कोरिया के कॉस्पी इंडेक्स में भी 5% तेजी देखी गई। हांगकांग का हॉन्ग सेंग इंडेक्स भी 1.5% बढ़ गया। चीन के शंघाई कंपोजिट इंडेक्स में भी मामूली तेजी। ताइवान के स्टॉक मार्केट्स में जबरदस्त तेजी देखी गई। आलमी मार्केट में सोने की कीमतें भी बढ़ गईं।
ایران جنگ بہت جلد ختم ہو جائے گی، وقت سے پہلے ایران کی طاقت کو ختم کر دیا، اب تک 5000 سے زائد اہداف کو نشانہ بنایا جا چکا، ٹائم لائن سے آگے چل رہے ہیں۔ امریکی صدر ٹرمپ کے فلوریڈا میں نیوز کانفرنس، مزید کہا ہم حملہ نہ کرتے تو ایران حملہ کر دیتا، اسرائیل اور مشرق وسط کے ممالک اس کا نشانہ ہوتے، ایران کی بحریہ اور ہزاروں میزائل تباہ کر دیے، ڈرون مینوفیکچرنگ کو نشانہ بنانا شروع کر دیا، ڈرون حملوں میں 83% کمی آئی، میزائل حملے 90% کم ہو گئے، تیل کی قیمتیں کم کرنے کے لیے کچھ پابندیاں ختم کر رہے ہیں، ایران آبنائے ہرمز کو بند کرنے کا کھیل کھیلے گا تو اسے تباہ کر دیں گے، مشتبہ خامنئی کے انتخاب پر مایوس ہوا، ایران کی نئی قیادت کو بھی نشانہ بنایا جائے گا، دیکھا جائے تو ایران کے خلاف جنگ جیت چکے ہیں، معلوم نہیں وہ شکست کب تسلیم کرتے ہیں۔ جنگ کے خاتمے کا تعین ہم کریں گے، امریکی صدر کے بیان پر پاسداران انقلاب کا رد عمل، کہا خطے میں تمام امریکی فوجی ڈھانچے کو تباہ کر دیا، امریکہ اور اسرائیل کے حملے جاری رہے تو خطے میں 1 لیٹر بھی تیل برآمد نہیں ہونے دیں گے، ایران کے بارے میں ڈونلڈ ٹرمپ کی باتیں بے معنی ہیں، خطے میں سلامتی یا تو سب کے لیے ہوگی یا کسی کے لیے نہیں ہوگی، اسرائیلی اور امریکی سفیروں کو نکالنے والا آبنائے ہرمز استعمال کر سکے گا، سفیروں کو نکالنے والے ممالک کو آج سے گزرنے کی مکمل آزادی ہوگی۔ بحرین میں بھارتی ٹیلی کام انجینئر حساس معلومات اسرائیلی خفیہ ایجنسی کو دینے کے الزام میں گرفتار، بھارتی شہری نتن موہن پر حساس جغرافیائی ڈیٹا اور تصاویر موساد کو دینے کا الزام، اسٹریٹجک مقامات کی تصاویر اور ویڈیوز بھی شیئر کی گئی، بحرین کی وزارت داخلہ نے گرفتاری کی تصدیق کر دی۔ امریکہ اور اسرائیل کی تہران میں اب تک کی سب سے شدید بمباری، 40 افراد شہید، حملوں سے دارالحکومت کا مشرقی، جنوبی اور مغربی حصہ شدید متاثر، اہواز، اصفہان اور کرج میں بھی حملے، اصفہان میں گورنر آفس اور ایک تاریخی مقام بھی نشانہ بنا، ایران میں شہداء کی تعداد 1300 سے تجاوز کر گئی، ایرانی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکہ نے پھر ایک اور اسکول کو نشانہ بنایا، خمین شہر میں اسکول پر میزائل حملہ کیا گیا، امریکہ نے اس سے قبل مناب شہر میں لڑکیوں کے اسکول پر حملہ کیا تھا، بمباری سے طالبات سمیت 170 افراد شہید ہوئے۔ اقوام متحدہ کے ایران میں لڑکیوں کے اسکول پر حملے پر تشویش کا اظہار، یو این سیکریٹری جنرل کے ترجمان کا کہنا ہے حملے میں طالبات کے جاں بحق ہونے کی خبریں انتہائی افسوسناک ہیں، معاملے کی آزادانہ تحقیقات ہونی چاہیے، مشرق وسطی میں شہریوں پر حملے قابل افسوس ہے، فریقین بین الاقوامی قوانین کا احترام کریں، سویلین انفراسٹرکچر پر حملے، لوگوں کی نقل مکانی میں اضافہ تشویشناک ہے، توانائی کی تنصیبات پر بھی حملے نہیں ہونے چاہیے۔ ایرانی فوج اور انقلابی گارڈز کے جوابی حملے، اسرائیل پر میزائل داغ دیے، صہیونی میڈیا کے مطابق ایران اور لبنان سے تقریباً 30 پروجیکٹائل یا راکٹ شمالی اسرائیل کی طرف داغے گئے، اسرائیلی شہر حیفا میں انرجی انفراسٹرکچر پر ڈرون حملہ، اسرائیل کے وسطی علاقوں میں 1 شخص ہلاک اور 2 شدید زخمی ہوئے، حزب اللہ کی فائرنگ سے متعدد افراد زخمی بھی ہوئے، لبنان سے حملوں کے بعد شمالی اسرائیل میں دفاعی نظام کو متحرک ہونا پڑا، ایرانی فوج کا کہنا ہے 1 ٹن سے کم وزن والا کوئی میزائل لانچ نہیں کریں گے، بحرین کے دارالحکومت منامہ پر ایران کا ڈرون حملہ، 1 خاتون جاں بحق، 8 افراد زخمی، ایرانی میڈیا نے دعویٰ کیا کہ بحرین میں امریکی فوجیوں کے زیر استعمال ہوٹل کو نشانہ بنایا گیا، حملے کی ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے۔ پاکستان کا بحرین سے مکمل یکجہتی کا اظہار، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور بحرینی وزیر خارجہ عبداللطیف بن راشد الزیارانی نے رابطہ کیا، ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق مشرق وسطی کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا، نائب وزیر اعظم نے بحرین اور اس کے عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا، اسحاق ڈار نے کشیدگی میں کمی، مذاکرات اور امن کی کوششوں پر زور دیا۔ امریکہ نے افغانستان کو ناجائز حراست میں رکھنے والی ریاست قرار دے دیا، امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے افغانستان میں ناجائز حراست کی سرپرستی کرنے والا ملک بنا دیا ہے، افغان طالبان مراد حاصل کرنے کے لیے دہشت گردی کے حربے استعمال کر رہے ہیں، طالبان کا دباؤ موجودہ انتظامیہ پر کام نہیں کرے گا، افغانستان تمام امریکی قیدیوں کو فوری طور پر رہا کرے، طالبان
کو ڈینس کوئل محمود حبیبی سمیت حراست میں لیے گئے مختلف افراد کو رہا کرنے کا حکم